आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। केसेस खत्म, मियां साहब और आसिफ अली जरदारी एक दूसरे पर मेहरबान, माजरा क्या है? और जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निकल पड़े हैं कराची बदलने। ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। शहर जो एक माँ है पाकिस्तान का, लेकिन इस माँ की गोद में किसने बारूद और किसने असलहा रखा? मैंने पहली दफा जलसा देखा कि अल्ताफ हुसैन की कुछ तस्वीर नजर आई और मैं तकरीर सुनी। हैं कवाकिब कुछ, नजर आते हैं कुछ, देते हैं धोखा ये बाजीगर खुला। या इलाही, ये हो क्या रहा है? जरदारी साहब की जिस करप्शन का मुल्क भर में चर्चा था, जिस लूटी हुई दौलत को वापस लाने पर 2013 के इंतखाबात में पूरा जोर था, और जरदारी साहब की जिस कमीशन कहानी के सबूत जमा करने पर मियां नवाज शरीफ की हुकूमत ने करोड़ों रुपए खर्च कर डाले, इस कहानी के प्लॉट में तो कोई दम ही नहीं था। ख्यालात पर बने ख्याली पुलाव को अदालत ने यक जुम्बिश कलम मुस्तरद कर दिया और साबिक सदर को बरी कर दिया। अब सवाल यह है कि ये बरियत किसका कारनामा है? सुलेमानी टोपी पहने उन लोगों का जिन्होंने असल दस्तावेजात गायब कर दी, सिर्फ फोटो स्टेट की बुनियाद पर केस चलाने वाली नैब का, मियां साहब से करोड़ों रुपए बटोरने वाले सैफुर रहमान का, नाकस अदालती निजाम का, लूटी दौलत वापस करने के झूठे और कच्चे दावे करने वाले मियां नवाज शरीफ का, या कुछ लो और कुछ दो वाली जमहूरियत का? कसूर या कारनामा किसी का भी हो, लेकिन अब जरदारी साहब के लिए सूरत हाल मिर्जा गालिब जैसी है कि तर दामनी पे शेख हमारी न जाइयो, दामन निचोड़े तो फरिश्ते वुजू करें। अब कहा यह जा रहा है कि अगर मामला इसी तरह आगे बढ़ते रहे तो सिंध में बदअनवानी और बदअमनी के खिलाफ जारी ऑपरेशन भी कुछ ऐसे ही अंजाम से दो चार होता नजर आ रहा है। यानी रेंजर्स कुछ भी कर ले, बात जब अदालत में आएगी तो जादू प्रोसिक्यूटर का ही चलेगा, जो पहले डॉक्टर आसिम के केस में अपनी दबंग एंट्री दे चुके हैं। बहरहाल, अगर एक जानिब एक दूसरे की मुश्किलात में मदद का अमली मुजाहरा हो रहा है, तो दूसरी जानिब कराची के बल्दियाती इलेक्शन में MQM के खिलाफ तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के इत्तेहाद का मुजाहरा भी हो रहा है। लेकिन अजीब बात यह है कि इस इत्तेहाद की मुश्तरका रैली अपनी मंजिल मज़ार कायद से पहले ही कराची की जेल चौरंगी पर तकसीम हो गई। कप्तान थक गए और सिराजुल हक मज़ार कायद पहुंच गए। अल्लाह खैर करे, 5 दिसंबर में अभी बहुत दिन बाकी हैं, लेकिन देखना यह है कि रैली का ये जोशो खरोश MQM के लिए बाइस तशवीश है या बाइस इत्मीनान। इस तमाम सूरत हाल पे बात करेंगे। आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं, MQM से हमें ज्वाइन किया है आसिफ हसनैन साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मियां महमूद रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नवाब वसान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, और PMLN से मायजा हमीद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबको बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक लेंगे, पहले देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। आसिफ हसनैन साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, आज कराची में इमरान खान और सिराजुल हक साहब की मुश्तरका एंट्री और एक बड़ी रैली, क्या MQM के लिए कोई घबराहट, कोई परेशानी की बात है? चूँकि ये जो इत्तेहाद है ना, ये अवाम को देखकर बड़ा उम्मीद हो गया है कि वो ये कहते हैं कि 5 दिसंबर को पतंग कट जाएगी, इनकलाब और तब्दीली का दिन होगा, और जो स्टेटस को है इसको दफन कर दिया जाएगा। क्या ख्याल है आपका आसिफ हसनैन साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, जो लोग आज ये रैली लेकर आए यहाँ पे मुश्तरका रैली जी, आपने देखा होगा कि NA 246 के इंतखाब में इसी तरह की जो है वो रैलियाँ निकाली जाती रहीं, और ये मैसेज दिया जाता रहा लोगों को कि शायद जो है वो शहर में MQM जो है वो इस वक्त बैकफुट पे चली गई है, और शहर को जो है फतह कर लिया गया है, और शहर पे कंट्रोल हो गया है PTI का या दीगर जमातों का। लेकिन जो रिजल्ट आया उस पर आपने देखा कि उनके तमाम तर फरमाइशों के बावजूद भी कि जी कैमरे लगाने से लेके इंतजामिया को अंदर पोलिंग बूथ में पहले अलग अलग थे ना, जो रिजल्ट आया उसमें पहले एक बड़ा हल्का था, अब छोटे छोटे हल्के हैं, बल्दियाती इंतखाबात हैं। जी, उसमें जो रिजल्ट आया वो था तकरीबन 3 से 5% का दोनों जमातों के वोट मिला के। दूसरी बात आपने जो की है कि जी ये जो लोकल गवर्नमेंट का है, इस लोकल गवर्नमेंट में
سکھر اور میرپور خاص کے بعد جو حیدرآباد میں ایم کیو ایم نے جو ون کیا ہے اجتماعی طور پر جو سیٹیں لیے، اس میں ایک الائنس حیدرآباد میں بنا، جس الائنس میں پی ٹی آئی، جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی تک شریک ہوئی ہے۔ اور آج بھی جو حیدرآباد کی صورتحال کچھ اور ہے، کراچی کی بات اب کچھ اور ہے، لیکن میں تھوڑا سا آگے لے کے چلوں اب پروگرام کو۔ سر، آپ لوگوں نے آج ایک اور بات بھی کہی ہے اور اس سے پہلے بھی آپ لوگ کرتے رہے ہیں۔ آپ نے یہ کہا کہ جب پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کا جو یہ اتحاد ہے، یہ طالبان کا سیاسی ونگ ہے اور یہ مختلف علاقوں میں بین آؤٹ فٹس کے ساتھ مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ یہ باتیں ہیں آپ کی، یہ صرف اسٹیٹمنٹس ہیں آپ کے، کوئی پروف ہیں آپ کے پاس، ثبوت ہیں اس کے؟ آصف حسنین صاحب، میرے خیال سے اب یہ باتیں کوئی ڈھکی چھپی نہیں رہی۔ عمران خان کے وہ سارے بیانات جس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا دھرنے سے پہلے بھی کہ جی ہم جو ہے طالبان کو کہتے کہ وہ ہمارے ساتھ مل جائیں، خاموشی اختیار کریں، سارے ریکارڈ پر ہے، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اوپنلی ساری چیزیں ہیں۔ اور پھر اس شہر میں خاص طور پر ایم کیو ایم، پیپلز پارٹی سمیت سارے لوگ وہ تھے کہ جن کے ایم پی اے، ایم این اے دیگر نے طالبان کے خلاف، دہشت گردوں کے خلاف لڑا ہے، اور آپ نے دیکھا شہادتیں ہماری ہوئی ہیں۔ لیکن مجھے بتائیں کہ جس طریقے سے منور حسن سمیت جن لوگوں نے بیانات پاک فوج کے اگینسٹ دیے اور ان کو شہید قرار دیا طالبان کو، اس سے بڑے اور کیا ایویڈنس ہو سکتے ہیں؟ یہ بالکل بات میں محمود رشید صاحب سے پوچھتی ہوں۔ ایک اور بات ذرا کلیئر کریں، چونکہ آج عمران خان صاحب نے کراچی میں بڑی حیرت کا اظہار کیا ایک بات پہ، انہوں نے کہا کہ میں نے ایم کیو ایم کا پہلی مرتبہ ایسا جلسہ دیکھا ہے جس میں نہ الطاف حسین کی تقریر ہے اور نہ ہی تصویر ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ باہر سے تو انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے لیکن ایم کیو ایم کے اندر سے -1 کا خطرہ لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے۔ کوئی جواب ہے اس کا آپ کے پاس؟ دیکھیں، یہ خواہش تو ہو سکتی ہے، عمران خان سمیت کئی لوگوں کی مائنس الطاف حسین والی خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن شاید ماضی کی بھی کچھ لوگوں کی یہ خواہش پوری نہیں ہو سکتی، اور آج بھی کچھ لوگ یہ خواہش کر رہے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ وہ ود ان دا پارٹی اپنی صورتحال دیکھیں کہ ان کے کتنے گروپ بن چکے ہیں اور کتنے مخالفتیں ان کو اندر سے، تو ان کو اپنے اندر سے لوگ چاہتے ہیں کہ جی عمران خان کو جو ہے وہ سائیڈ لگا دیں۔ سر، آج عمران خان صاحب نے مائنس الطاف کی تو بات کی ہے، لیکن ابھی حیدر عباس رضوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ شاید آپ کو یہ نہیں پتا کہ پورے ملک میں اس وقت مائنس عمران کا فارمولا چل چکا ہے۔ لوکل باڈی الیکشن کے حوالے سے حیدر عباس رضوی صاحب نے یہ جواب دیا ہے سر، لیکن محمود رشید صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا جو اتحاد ہے پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کا، آپ لوگوں نے اتنی مقابلے کی فضا بنا دی ہے سر کہ زبردست مقابلے کی امید ہے، اور اتنا آسان نہیں ہے اب کراچی کی حکمرانی ایم کیو ایم کے لیے جیسے ماضی میں ان کے لیے ہوتی رہی ہے؟ دیکھیے پارس، میرا خیال ہے کہ کراچی کے لوگوں نے ایم کیو ایم کو بلدیات کے اندر بھی کئی دفعہ موقع دیا، اور یہ مسلسل پچھلے 20-25 سال تک یہ حکمران رہے ہیں۔ پرویز مشرف صاحب کے دور میں بھی یہ بلدیہ میں بھی حکمران تھے، صوبائی حکومت، مرکزی حکومت کی تمام اہم تر وزارتیں ان کے پاس تھیں، لیکن یہ ڈیلیور انہوں نے کیا کیا؟ یہ 20-25 سال کی حکمرانی کے بعد کراچی کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ وہ جو روشنیوں کا شہر تھا اندھیروں میں ڈوب گیا۔ ٹارگٹ کلنگ، بھتہ خوری، دہشت گردی، بے روزگاری، بد امنی، یہ ساری چیزیں اپنے نقطہ عروج کو پہنچ گئیں، تو اس کے بعد مجبوراً پوری قوم اس بات پر آئی کہ کراچی میں آپریشن ہونا چاہیے۔ تو یہ کیا درا تو ایم کیو ایم کا ہے، اور اب ایک پوری نسل جو جوان ہو گئی ہے کہ ایم کیو ایم نے جو سہانے خواب دکھائے تھے اور جو سبز باغ دکھائے تھے، وہ خواب جو انہوں نے دکھائے تھے وہ شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکے، اور الٹا کراچی جو ہے وہ تباہی و بربادی کی طرف بڑھنے لگا۔ میں یہ سمجھتا ہوں جی 5 کو بالکل ہو جائے گا، اور اب کی بار ایک متبادل ایک دوسرا چوائس لوگوں کے پاس موجود ہے۔ پہلے تو کوئی چوائس نہیں تھا اور لوگ مجبور تھے ایم کیو ایم کو ووٹ دینے کے لیے، لیکن اب ایک مضبوط اتحاد کی شکل میں دونوں پارٹیاں، جماعت اسلامی کا بھی ایک تنظیمی سٹرکچر ہے یہاں پر، اور عمران خان اور پی ٹی آئی ایک پروگریسو جتنے لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ انشاءاللہ میرا خیال ہے وہ ہمیں سپورٹ کریں گے۔ آپ نے کہا کہ عوام کی سپورٹ آپ کو حاصل ہے، آپ کو عوام ووٹ دیں گے، عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ صرف پھر یہ بتائیے کہ ایم کیو ایم کا مقابلہ آپ لوگوں نے اکیلے کیوں نہیں کیا؟ آپ نے جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور چلیں اگر آپ نے اتحاد بنا دیا تو پھر جو بات ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں کالعدم تنظیمیں بین آؤٹ فٹس کے ساتھ اتحاد بنا کے الیکشن لڑنے کی آپ کو کیا ضرورت تھی سر؟
دیکھیے ہم کسی کالعدم تنظیم کے ساتھ ہم نے اتحاد نہیں کیا. یہ ایم کیو ایم والے تو جو اپنے اندر دہشت گردوں کو چھپائے ہوئے ہیں اور رینجرز کا یہ جو آپریشن ہے اس میں درجنوں نہیں بیسیوں نہیں سینکڑوں لوگ جو پکڑے گئے ہیں اور تفتیش اور تحقیقات کے بعد ان کا تعلق ایم کیو ایم سے نکلا ہے. محمود الرشید صاحب، سر جماعت اہل سنت ان کے ساتھ آپ کے مقامی لوگوں کا اتحاد ہے. آپ کے امیدواروں کے ساتھ ممتاز قادری کی تصویریں لگی ہوئی ہیں بینرز کے اوپر. سر یہ سپہ صحابہ جو راہ حق کے نام سے الیکشن میں حصہ لے رہی ہے اس کے ساتھ آپ کا اتحاد ہے. سر یہ کیا ہے محمود الرشید صاحب؟ آپ کہہ رہے ہیں آپ کا کوئی اتحاد نہیں ہے. بالکل بھی میں یہ سمجھتا ہوں کسی جگہ انڈیویجول اگر کسی نے کوئی تو نوٹس لینا سر، آپ کی مقامی قیادت نے اگر کیا یا امیدواروں نے کیا تو آپ نوٹس لینا. بالکل جماعت اسلامی کے ساتھ ہمارا اتحاد ہے. دیکھیے ہمارا جماعت اسلامی کے ساتھ جو ہے وہ سٹی وائز پورا اتحاد ہے کراچی کے اندر. یہ آپ کے ذریعے سے میں سن رہا ہوں کہ کسی ایک سیٹ پہ اہل سنت کے ساتھ کیا ہے یا سنی اتحاد والوں کے ساتھ کیا ہے. اخبارات میں آ رہا ہے، بینرز پہ تصویریں لگی ہیں. میں تو حیران ہوں محمود الرشید صاحب، آپ کو صرف اس بات کا پتہ نہیں سر، لیکن اگر یہ ہے تو نوٹس لیا جائے گا پھر اس انڈیویجول کے خلاف. یا جیت کے لیے سب کچھ قبول ہے آپ کو، بس میرا خیال ہے پارٹی کی سطح پہ ضرور دیکھا جائے گا. لیکن یہ اتنا زیادہ خوفزدہ کیوں ہو گئے ہیں یہ ایم کیو ایم والے؟ ٹھیک ہے سر، انہیں اپنا نروز پہ قابو رکھنا چاہیے اور اتنا خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے. یہ پہلے بھی انتخاب یہ لڑتی رہی ہے، یہ ایم کیو ایم سمجھتی ہے کہ وہ جیت جائے گی تو کام کو کلیئر ہو جائے گا. آگے چلتے ہیں سر. یہ تبدیلی اور انقلاب کی باتیں صرف کراچی میں ایم کیو ایم کے لیے ہیں یا پاکستان پیپلز پارٹی کو لیاری میں بھی کوئی آپ ٹف ٹائم دینے کے عزائم رکھتے ہیں محمود الرشید صاحب؟ جی آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی پیپلز پارٹی کو لیاری میں ٹف ٹائم دینے کے عزائم رکھتے ہیں آپ یا صرف کراچی میں ایم کیو ایم کے لیے ہی؟ میں یہ سمجھ رہا ہوں جی کہ ہمارا جو الائنس ہے جہاں جہاں بھی ہم نے کھڑا کیا ہے اس میں ایم کیو ایم ہے، کسی جگہ پیپلز پارٹی ہے. ایم کیو ایم نے تو پورے کینڈیڈیٹ بھی کھڑے نہیں کیے. 60 سیٹوں کے اوپر تو ان کے امیدوار نہیں ہے، وہاں پر پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں تو ان سے مقابلہ ہوگا. ٹھیک، میں یہ آصف حسنین صاحب آپ سے ذرا اس کا جواب لوں گی، لیکن نواب حسان صاحب سے ذرا سوال کروں. نواب حسان صاحب آپ نے ذرا محمود الرشید صاحب کی بات سنی ہے. سر پاکستان تحریک انصاف کراچی میں ایم کیو ایم اور لیاری میں پاکستان پیپلز پارٹی کو شکست دینے کے عزائم رکھتی ہے. کیا خیال ہے بدین کی طرح لیاری بھی ہاتھ سے نکل جائے گا؟ کیا پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کے لیے لیاری میں ذوالفقار مرزا ثابت ہو سکتی؟ دیکھیں ایسا سچ نہیں ہے، آپ نے بدین کی بات پھر وہ چھیڑ دی. ایسا نہیں ہے کہ بدین نے جیت لیا. جس کو سپورٹ تھی آپ کو پتا ہے کہ کس کی سپورٹ تھی ان کو. میں نے پہلے ہی کہا کہ چودھری نثار کی سپورٹ تھی ان کو. ابھی جو لیاری کی بات ہے جہاں اور بھی کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی بڑی سیٹیں لے گی، وہ آپ کو بعد میں معلوم ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کتنی سیٹیں لی ہیں اور زیادہ تر لے گی. لیاری میں میں یہ کہہ رہا ہوں اندر نہیں گھس سکتے وہ لیاری کے؟ کوئی نہیں نہیں کیوں نہیں جا رہے؟ ہم تو جا رہے ہیں لیاری میں، جلسے کر رہے ہیں. کل بھی جلسے ہیں ہمارے پارٹی کے اور ہمارے جلسے ہیں. کوئی بھاگ نہیں رہا کوئی. یہ تو ایسے ہی پتہ نہیں کون باتیں ایسے ہی کر رہا ہے لیاری کے اندر جانے کی بات کر رہے ہیں. زیادہ تر افسوس ہوتا ہے کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف باتیں ہوتی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی یہ نہیں ہے کہ لیاری سے بھاری اکثریت سے انشاءاللہ آپ کو سب کو پتہ چلے گا کہ کس طریقے سے جیت رہی ہے. لیکن کمال بات ہے نا، بلاول بھٹو زرداری نے ملی میں ریلی نکال دی، لیاری میں نہیں نکالی. لیاری میں کیوں نہیں جا رہے وہ؟ نہیں بلاول پارس صاحبہ، بلاول بھٹو صاحب جا رہے ہیں، جلسے کر رہے ہیں. وہ بھی ان کا 1-2 دن میں ان کے جلسے ہیں اور بہت سارے ہمارے پارٹی لیڈر وہ بھی جلسے کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جلسہ نہیں ہے کہ یہ ایم کیو ایم یا پی ٹی آئی یا جماعت اسلامی یا کالعدم تنظیمیں، یہ سارا ایسا نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی حیثیت رکھتی ہے کراچی میں. اور انشاءاللہ اچھے طریقے سے ہم نے تو کسی کالعدم تنظیم سے تو معاہدہ نہیں کیا، ہم نے تو کسی ایسی تنظیم سے تو معاہدہ نہیں کیا. ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی تھوڑا سا آگے لے کے چلتے ہیں پروگرام کو. اس وجہ سے ہم چاہتے ہیں سر قربانیاں آپ کی بالکل اپنی جگہ. میں یہ بات کر رہی ہوں، کہا یہ جا رہا ہے کہ لیاری کے لوگ آپ سے اس لیے ناراض ہو سکتے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آج تک آپ لوگوں نے ان سے ووٹ تو لیا ہے لیکن آپ نے لیاری میں کچھ ان کے لیے کچھ کیا نہیں، انہیں کچھ دیا نہیں. اور عمران خان صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں کہ آپ نے ملک کو کچھ دیا نہیں ہے، صرف ملک سے لیا ہے اور اب اس لینے کو بھی کلین چٹ مل گئی ہے. تو کیا آپ نون لیگ سے یہ مطالبہ کریں گے کہ وہ معافی مانگیں پیپلز پارٹی سے، زرداری صاحب سے کہ بے بنیاد پارس صاحبہ ہم نے لیاری کے لیے اتنا کچھ دیا ہے کہ سوچ سے زیادہ. پتہ نہیں کس طرف جا رہا ہے
कैसी बातें बता रहा है। हमने इतना कुछ दिया है, यूनिवर्सिटियां दी हैं, इदारे दिए हैं, पानी दिया है, सड़कें दी हैं, लयारी में क्या क्या नहीं दिया है। ये तो बातें पता नहीं कौन कहता है कि हमने लयारी के लिए कुछ नहीं दिया है। वो तो रिजल्ट में पता चलेगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है और कैसे जीत गई लयारी से या और मुख्तलिफ इलाकों से। बाकी इमरान खान की जो बातें हैं वो तो आप रिजल्ट का वेट करना चाहिए। कर लेता है कि देखिए रिजल्ट में पता चला ना, जरदारी साहब पर भी कोई केस नहीं है, जरदारी साहब पर भी ये झूठे मुकदमात बनाए गए थे। आप सही कह रहे हैं कि हमें रिजल्ट का वेट करना चाहिए। तो क्या जरदारी साहब के हवाले से आप नून लीग से कहेंगे कि मुतालबा करेंगे वो आपसे माफी मांगे ये झूठे केसेस, बेबुनियाद केसेस बनाने पर? नहीं, हम जरूर कहेंगे। कब कहेंगे? हम ये जरूर कहें। हम अब अभी जो असेंबली का सेशन होगा उसमें जरूर कहेंगे, उनको बताएंगे कि आपने झूठे जो 98 में केस बनाए थे सैफ रहमान के थ्रू, जो सैफ रहमान जो कोर्ट में जाके आसिफ अली जरदारी साहब से पैरों पे गिर गया था। अच्छा। इंशाल्लाह आपको जो अभी असेंबली का जो सेशन होगा उसमें अपोजिशन का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रोल ये बिल्कुल नजर आएगा। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान हमने जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी हैं और जमहूरियत को मजबूत करने के लिए हमने नवाज शरीफ का साथ दिया है। ऐसा नहीं है कि नवाज शरीफ से कोई हमारी रिश्तेदारी नहीं है। ये आप देखें, जब तक पाकिस्तान आजाद हुआ है उसमें आप ये जमहूरियत को बांध ले और आमिरियत को बांध ले तो आपको पता चल जाएगा कि जमहूरियत कितनी चली है, आमिरियत कितनी चली है। तो इस वजह से हम चाहते हैं कि आपके दौर में मियां साहब के दौर में हमने इमरान खान को भी यही समझाया था, आपका सबसे बड़ा जो पार्लियामेंट है वो असेंबली है, उधर ही आप उन्हीं केसेस के हवाले से जरा माइजा से मैं पूछूं। माइजा, आप लोगों ने कहा कि जरदारी साहब मुल्क को लूट कर खा गए हैं और लूटी हुई दौलत हम लेकर आएंगे, लाहौर की सड़कों पर हम घसीटेंगे और वो अली बाबा 40 चोरी, सारी बातें आप लोगों ने, ये सारे नारे आप लोगों ने अपने इलेक्शन कैंपेन में लगाए ना। आप लोग इन बातों को साबित क्यों नहीं कर सके हैं? आपके दौर में केसेस बने, सैफुर रहमान ने इतनी मेहनत की, 30 करोड़ रुपए आप लोगों ने खर्च किए सबूत जमा करने के लिए, तो क्या वो सब झूठ था, मजाक? देखिए, मैं समझती हूँ कि 1998 में जो केसेस बने थे वो जो हैं उनको उसके बाद जब मियाँ साहब की हुकूमत चली गई तो मुशर्रफ साहब की हुकूमत आई, फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई। उस वक्त जो है जो नैब थी उस वक्त उन्होंने उन केसेस को क्यों नहीं परस्यू किया, क्यों नहीं पकड़ा गया उन लोगों को जो लोग करप्शन में शामिल थे। अब जो है अब उनको ये याद आ गया, अब जो जहाँ पेपर्स गुमे हैं, अब मुझे ये बताएं उस तरफ वो उस नैब को बुलाया जाए ना। अब नैब एक इंडिपेंडेंट इदारा है, जिसको बुलाना चाहती है बुलाए, जिन के केसेस हैं उनको ट्राई करें, उसमें हुकूमत का तो कोई इंटरफेरेंस नहीं है। और मैं दूसरी बात ये कहना चाहूंगी, आज आप ये समझती हैं जरदारी साहब ने करप्शन की है या ये सारे झूठे केसेस? मैं समझती हूँ कि अगर जरदारी साहब ने करप्शन की है और जो भी पीपल्स पार्टी का अभी हाल है वो इसीलिए है क्योंकि जो है वो कराची से भी कम तक महदूद रह गई है, क्योंकि ये इन्होंने ऑब्वियसली करप्शन है, इनकी जो है परफॉर्मेंस सही नहीं थी। माफी का तकाजा कर रहे हैं, वो कह रहे हैं मुतालबा करेंगे नेक्स्ट सेशन में। मैं जरूर मुतालबा करें उनका, वो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि प्लेटफॉर्म जो है असेंबली बनता है माफी मांगने का। लेकिन मैं हम माफी देने वाले नहीं है ना, नैब है, नेशनल एक्शन जो वो कह रहे हैं आप पीपल्स पार्टी से माफी मांगे झूठे केसेस। आपने बनाए बीबी, केस तो आपने बनाए, मेरी बात सुन ले भाई, मेरी बात सुन ले, ये सारे केसेस किसी के ऊपर केस झूठे नहीं बनाए, आपने झूठे केस बनाए, जारी आपको हिसाब तो देना होगा, ये झूठे केस क्यों बनाए आपने? अब जवाब सुनते हैं, आपको हिसाब देना होगा। मैंने आपको पूरा चांस दिया भाई, नवाब साहब सुन लीजिए। जी, सारे केसेस बने थे, उनको मैंने पहले भी कहा इनको परस्यू करना था मुशर्रफ साहब ने। उन्होंने मुशर्रफ साहब ने एनआरओ करके इनके साथ मुआहिदा करके जो है वो खुद चले गए। नहीं परसू किया आपने, इंतखाबात में कहा था पेट में से निकालेंगे, ये खुद चले गए और जो है उनके साथ मुआहिदा करके आगे इनकी हुकूमत भी आई, उस वक्त भी कोई केस परस्यू नहीं हुआ। और अब नैब एक इंडिपेंडेंट इदारा है, बुलाएं हमारे लोगों को, पंजाब में भी बुलाएं, आप कुछ निकाल सके। आप नैब में से सब कुछ निकल गया, आपने सारी बातें अपने इलेक्शन कैंपेन में की थी। इंडिपेंडेंट इदारा है, नैब को चाहिए इस चीज को परस्यू करें। माइजा देखें, आपके एक दौर में ये केसेस बने, आप लोगों ने इस पे पैसा खर्च किया, वसाइल इस पर खर्च हुए, दूसरे दौर में केसेस खत्म हो गए। आप पहले गलत थे, अब गलत हैं। 10 साल मुशर्रफ की हुकूमत रही, इनकी हुकूमत रही, ये केसेस क्यों नहीं परस्यू हुए? उस वक्त ये केसेस खत्म नहीं हुए थे, ये केसेस आपके दौर में खत्म हुए हैं। आप उस वक्त गलत थे, अब गलत हैं। मैं ये समझती हूँ कि जो हम लोगों ने तो इन केसेस को शुरू किया था, ये 10 साल जो मुशर्रफ साहब जो है उनकी हुकूमत में ये जेल भी काटी थी, उस वक्त क्यों नहीं ये जो था केसेस? आप लोगों की वजह से एक आदमी की किरदार कशी होती रही और दूसरों को भी मौका मिलता रहा करने का, अवाम का पैसा जाया हुआ। जी, और करप्शन हुई तो फिर उस वक्त मुशर्रफ साहब को
ان کیسز پہ جو ہے ایکشن لینا چاہیے تھا. نیشنل یہ ایک نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے بھائی, انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے نیب, ان کو چاہیے کہ وہ کیسز پرسیو کریں. ہم لوگ تو ایز اے گورنمنٹ تو نہیں نا پرسیو کر سکتے, ہمیں تو پھر پولیٹیکل ڈاکیومنٹس غائب ہو گئے جس پہ آپ نے کروڑوں روپے لگائے تھے. حکومت کون حساب دے گا, کون ذمہ دار ہے اس کا؟ حکومت نے تو نہیں کیا نا. دیکھیں نیب انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اگر ہمارے لوگوں کو بھی پکڑتا ہے تو ہم ان کو نہیں روکتے. آپ کچھ نہیں کر سکتے تھے تو آپ نے وعدہ کیوں کیا تھا؟ آپ الیکشن کمیشن الیکشن کیمپین میں کیوں کہا؟ کو اور میاں نواز شریف کو, میاں شہباز شریف کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی. بالکل 2008 میں نہیں تھی, بالکل ٹھیک ہے, لیکن ابھی جو آپ نے الیکشن کیمپین چلائی اس میں آپ نے کہا کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے ہم یہ سب کچھ کریں گے. ہم کرپشن کے خاتمے کے لیے سیاسی نعرے تھے نا. میری بات سنیں, نیشنل ایکشن پلان جو ہے کرپشن کے خاتمے کے لیے, نیب جو ہے جس کے اوپر چیخیں اٹھ رہی ہیں کراچی کے نواز شریف صاحب, یہ کراچی کی پارٹی پارٹیز کی, وہ زرداری صاحب کا نام لے کر کہا کہ لوٹی ہوئی دولت کو لے کر آئیں گے. نیب کیا کر رہا ہے اس وقت؟ نیب کیا کر رہا ہے؟ کیوں ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کی چیخیں نکلتی ہیں جب نیب جو ہے, جب کرپشن والے جو آصف حسنین صاحب, سر اسی پر ایک سوال, اتنا مشہور کیس ہے, نیب نے اس پر اتنا کام کیا ہے. میں کمنٹ کروں پارس اس پہ میں جواب دوں, ذرا چھوٹا سا دے دیں پھر جلدی سے میں آگے سوال کروں. جی ہاں, یہی ہے کہ جب بھی نواز شریف کی حکومت آتی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر کیس درج ہوتے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی. اچھا سر, اب آپ نے بھی تو اپنے دور میں میاں صاحب کو کلین چٹ دی تھی, اب آپ نے بھی سارا ملبہ ہم نے تو ہمارے دور میں تو کچھ نہیں ہوا تھا. ہمارے 5 سال دورہ میں مجھے یہ بتایا جائے, 5 سالہ دورہ میں یہ بتایا جائے کسی کے اوپر کیس سیاسی اور کوئی سیاسی قیدی تھا, یہ مجھے کوئی ایک بتا دے کوئی سیاسی قیدی تھا. چلیں بنایا نہیں تو بنے بنائے صاف کر دیا آپ لوگوں نے. ٹھیک ہے آصف حسنین صاحب, سر آپ سے سوال یہ نہیں, ہم نے تو کچھ نہیں کیا. ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم تو جمہوریت کو چاہتے ہیں کہ جمہوریت مضبوط ہو, ان کو ڈیریل نہیں ہونے دیں. اگر یہ چاہتے ہیں اور اس کے لیے کچھ معاف کرنا پڑے تو وہ بھی تیار ہے معاف کرنے کے لیے. ٹھیک ہے آصف حسنین صاحب, اتنا مشہور کیس جو ابھی جس پر ہم بات ہو رہے ہیں, نیب نے اتنے پیسے خرچ کیے, اتنے لوگ اس پر کما کر وہ کھا لیا انہوں نے, یہ کیا خیال ہے اوریجنل ڈاکیومنٹس آصف حسنین صاحب یہ کہاں چلے گئے؟ کیا خیال ہے کہ ایسا کیا ہوا کہ زرداری صاحب ولن سے ہیرو بن گئے؟ دیکھیں پارس, اس ملک میں 2 بڑے مسائل تھے. پہلا مسئلہ دہشت گردی کا تھا, دوسرا کرپشن مار کا تھا. جو ہمارے ادارے دہشت گردی پہ کام کر رہے تھے انہوں نے آپریشن ضرب کراچی سمیت دیگر علاقوں میں اپنا کام کامیابی سے کیا ہے. لیکن جو دوسرا مرحلہ ہے کرپشن کا, جس کی وجہ سے ملک کی اکنامی تباہی کی طرف ہے, اس پر تمام پوری قوم کی نگاہیں ہیں کہ اب وہ 150 نیب کے کیسز, خواہ وہ منشا کے نام ہو, وہ علی ڈار کے نام ہو, وہ کسی کے بھی نام ہو, وہ 150 کیسز نکالے کیا خیال ہے اوریجنل ڈاکیومنٹس کہاں چلے گئے؟ جو کہ لگتا یہ ہے کہ موجودہ گورنمنٹ میں جو کہ سیٹلمنٹ ہو چکا ہے, یہ کیسز نہیں نکالے جائیں گے. لہٰذا اب جو ریومرز آ رہی ہیں یہاں پہ آپ کو نون لیگ پیپلز پارٹی کا مکمکا لگ رہا ہے سر, یہاں پہ کوئی مکمکا لگ رہا ہے دونوں کا؟ میں نے آپ سے کہا کہ 150 کیسز نکالے جائیں تو بالکل واضح ہو جائے گا کہ ان 2 سیاسی جماعتوں کے علاوہ اور کون کون سے لوگ ہیں. ہاں اگر کچھ بیوروکریٹس انوالو ہیں, کچھ جنرل انوالو ہیں, ان سب کو کیا جائے. لیکن اگر یہ 2 سیاسی جماعتیں اسٹیئرنگ پر رہیں, حکومتوں میں رہیں, لوٹ مار کرتی رہیں, کرپشن کرتی رہیں, اور آج بھی ایک کیس ہے جو سپریم کورٹ میں جو بار بار دوسری بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت میں سب سے زیادہ نیب کے کیسز بنے ہیں اور سب سے زیادہ احتساب مسلم لیگ نون کی حکومت میں کیا گیا. سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ آپ کیس بتائیں, غیر ملکی جائیدادیں بتائیں. ٹائم ہو رہا ہے, لیکن ایک بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی, اور میں نواز شریف سے غیر ملکی جائیدادیں, میں محمود رشید صاحب مجھے بریک لینی ہے, لیکن پہلے سوال کا جواب دیجیے گا. یہ اونچی آواز کر کے اور شور کر کے معاہدہ اگر آپ نے غلطیوں اور کوتاہیوں کو اگر کریں گے تو قوم دیکھ رہی ہے. آپ نہیں قوم دیکھ رہی ہے. آپ کہیں کہ ہمارے, لیکن میں آپ کو غلط نہیں کہہ رہا, میں آپ کو غلط نہیں کہہ رہا, میں آپ کو غلط نہیں کہہ رہا, لیکن جو آپ کے لوگ کرپٹ ہیں, جو غلط ہیں, جو کرپٹ ہیں, جس طرح دوسری جماعتوں کو کریٹیسائز کرتے ہیں, خود بھی کہیں, خود بھی کہیں کہ جو آپ کے کرپٹ لوگ ہیں ان کے نام لیں, ان کو بچانے کی کوشش نہ کریں. ہم نے اپنے لوگوں پہ بھی جی علی ڈار کا نام لیں, جی صاحب ڈار کا نام لیں, کیوں نہیں لیتے آپ, جو منشا کا نام لینے میں آپ کو کیا پریشانی ہے؟ میں ایک بریک لے لوں یہاں پہ, جو 150 اس کو لینے میں آپ کو کیا پریشانی ہے؟ جب وہ کیس ڈھونڈتے تو آپ کہتے ہیں
से आगे चलते हैं थोड़ा सा, हम एक ही पॉइंट पे स्टक हो गए। आसिफ हसनैन साहब एक सेकंड, आसिफ हसनैन साहब 1 मिनट दीजिएगा सर। बिल्कुल ठीक, आपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया ना। महमूद रशीद साहब, सर क्या आपको ये बातें सारी समझ में आ रही हैं कि ये क्या वजह लगती है कि मियां नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी और आसिफ अली जरदारी साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब को क्लीन चिट दे दी है? सर आप लोग सब देखते रहे, सब खामोश, ये क्या है? कुछ समझ में आ रहा है आपको ये? देखिए पारस, हमने तो इस पर शदीद तरीन एहतजाज किया है और बदकिस्मती से ये दोनों बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो पिछले 8 साल से ये इक़्तिदार में हैं। ये पंजाब जो है 62% है पूरे पाकिस्तान का, यहाँ पर पहले भी इनकी हुकूमत थी, अब भी है। अब पिछले 2.5-3 साल से तो मरकज और सूबा दोनों में इनकी हुकूमत है, बलूचिस्तान में भी नून लीग की हुकूमत है। लेकिन बदकिस्मती से पिछले 7-8 सालों में कोई एक केस भी ये बता दे मुस्लिम लीग नून की, मेरी बहनियां बैठी हैं, कि जिसमें इन्होंने ट्रायल किया हो, करप्शन में किसी को इबरतनाक सजा दी हो। तो मैं ये समझता हूँ ये एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते रहे हैं। और पीपल्स पार्टी का मेरा भाई जो मुझे एक मिनट बात, मुझे बात कर लेने दें आप 1 मिनट। मैं ये समझ रहा हूँ कि पिछले 5 साल में पीपल्स पार्टी के लोगों ने सबसे ज्यादा ये कहा कि हमने लेजिस्लेशन की है, हमने कानून साजी की है, लेकिन ये अकाउंटेबिलिटी बिल जो है ये पास नहीं हो सका। सिर्फ इसके ऊपर कानून साजी नहीं हुई। ये जो है करप्शन के खात्मे के लिए जो है बिल्कुल संजीदा नहीं है। ये दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ये एक दूसरे की करप्शन पर पर्दा डाल रहे हैं, और ये आज की बात नहीं है, ये पिछले 8 सालों से यही तमाशा हो रहा है। और ये एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते चले जाएंगे, ये एक दूसरे का दिफा करेंगे, करेंगे, ये करप्शन खत्म नहीं कर सकते। महमूद रशीद साहब बोलती जा रही है ना, इन्हें थोड़ा सा महमूद रशीद साहब ये बोल रही थी, मैं तो नहीं बोला इनकी बात में। बिल्कुल ठीक बात है, हाँ माइजा सुने प्लीज आप। महमूद रशीद साहब एक बात सर देखें, जो मौजूदा सूरत हाल है इस तरह, तो फिर जो डॉक्टर आसिम हैं सर उनके पास से भी कुछ नहीं निकलेगा, और वो ऐन अली का पीटीआई इतना जिक्र करती है, आपको इत्तलात है कि उनको भी पासपोर्ट मिल जाएगा। तो ये जो कवानीन है क्या इस मुल्क में सिर्फ अवाम के लिए हैं? ये जो बड़े हैं इनके लिए डॉक्यूमेंट्स भी गायब हो जाते हैं, इनके लिए रास्ते भी साफ हो जाते हैं सर? पारस, पूरी कौम के सर शर्म से झुके हुए हैं। ये 150 केसेस जिसका जिक्र आसिफ हुसैन भी कर रहे थे, इनमें बड़ी बड़ी मछलियां और मगरमच्छ हैं, लेकिन कोई नैब वैब का कोई हैसियत ही नहीं है, कोई करप्शन के खात्मे में संजीदा नहीं है। ये दोनों बड़ी पार्टियां जो ज्यादातर इक्तदार में रही हैं, पिछले 35-40 साल इक्तदार इनके पास रहा है, 2-3 दफा ये हुक्मरानी कर चुके हैं। लेकिन मैं फिर दोबारा चैलेंज कर रहा हूं, कोई एक केस बता दे, पीपल्स पार्टी बता दे या मुस्लिम लीग नून बता दे, किसी एक ब्यूरोक्रेट को, किसी एक सियासतदान को इन्होंने कटहरे में लाए हो और उन्हें सजा दिलवाई हो। इसलिए ये इनसे तवक्को रखना कि ये करप्शन के केसेस में सजा दिलवाएंगे, ये नहीं हो सकता। ठीक है सर, ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। बात करने जा रहे थे सर, लेकिन ये भी कहा जा रहा है वैसे अब आप लोगों को पूछना चाहिए हुकूमत से कि ये जो शर्जील मेमन है इनका नाम ECL में क्यों है? आपके जो कुछ वज़रा हैं जमानत कबल गिरफ्तारी के लिए मोहताज क्यों हैं? साई की जो हुकूमत है उस पर करप्शन की बातें क्यों होती हैं? क्योंकि सारी बातें तो गलत साबित हो रही है आप लोगों के हवाले से। सर नवाब हसन साहब, आप मुझसे पूछ। जी जी नवाब हसन सबसे पहले के अफसोस की ये बात है कि सारा कुछ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सिंध में नजर आ रहा है और कहीं सूबों में कुछ भी नजर नहीं आ रहा। सारे दूध के धुले हुए हैं, कोई भी नहीं। आपको सामने है कि पंजाब में जो वीडियो सामने आई वो आपको सामने है। KPK का हाल देखें, आपको पता है। बलूचिस्तान का देखें, सारा ये मलबा सिंध के ऊपर आ रहा है। ये तो ऐसा नहीं होना चाहिए जिस तरीके से हुआ है। आप मुझे ये बताओ, जो शर्जील मेमन की आप बात की है उसके ऊपर कोई केस डला है? वो ऐसे उन्होंने नाम दिया है, किसी ने कोई भी पूछे ना हुकूमत से। यही तो सब कुछ तो गलत साबित हो रहा है। आप ये कह रही है कि हुकूमत और इनका कोई मुकमुका है। मैंने ये नहीं कहा, मैंने सवाल किया क्योंकि देखे ना आप लोगों ने साबित कर दिया कि कुछ था ही नहीं। उसका मैं जवाब दिया, अगर मुकमुका होता तो ये हमारे पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव बैठे हैं, ये क्यों खिलाफ बोल रहे हैं हुकूमत के? अगर इनका हम एहतसाब नहीं कर रहे, और अगर हम एहतसाब नहीं करते तो जरदारी साहब क्यों नहीं आते मुल्क में? देखिए ये मैं पूछ रही हूं, हो रहा है तो
شرجیل میمن ملک سے باہر ہیں تو ای سی ایل میں نام، جب شرجیل میمن ملک کے اندر تھے تو ای سی ایل میں نام نہیں ڈالا آپ نے۔ زرداری صاحب نہیں آ رہے، زرداری صاحب آ رہا ہے، یہ آپ کی غلط سوچ ہے۔ زرداری صاحب کہیں گیا ہی نہیں، آپ کے لیڈر 10 سال ملک چھوڑ کے چلے گئے، زرداری صاحب 10 سال ادھر جیل میں رہا۔ آپ اپنے لیڈر سے تو پوچھیں وہ کہاں ملک چھوڑ کے چلا گیا تھا، بھاگ گیا تھا سعودی عرب میں رہا جا اور کہیں رہا۔ پاکستان پیپلز پارٹی واحد پارٹی ہے جو ادھر لڑکے بھی ادھر لڑتی ہے، کہیں بھاگنے والی نہیں ہے۔ اور آصف علی زرداری صاحب آ رہا ہے، یہ آپ کی غلط سوچ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب نہیں آ رہا۔ جس نے 11 سال جیل کاٹی اپنے ملک میں رہا ہے وہ بھاگا نہیں ہے۔ محترمہ بھی بھاگی نہیں تھی، محترمہ کی لاکھوں لوگوں کے جو استقبال ہوا تھا، کم از کم 3 ملین سے زیادہ لوگ تھے، پر ظالموں نے ان کو برداشت نہیں کیا، پھر اس کو اٹیک کیا جس طریقے سے محترمہ کی شہادت ہوئی۔ اور ہمارے لیے تو یہ سارا بہت بڑا دہشت گردی کا مسئلہ ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے۔ میرے خیال سے سوال کا جواب نہیں دینا چاہ رہے نواب حسن صاحب، پھر ذرا آگے چلتے ہیں۔ آپ لوگ کئی دفعہ یہ کئی عرصے سے کہہ رہے ہیں زرداری صاحب آ رہے ہیں، اب تو کیسز بھی ختم ہو گئے، کب آ رہے ہیں؟ ذرا کوئی ڈیٹ بتا دیں آپ کہ وہ اس وقت آ رہے ہیں۔ میں بتا رہا ہوں انشاءاللہ، میں تو مہینوں کی نہیں بات کر رہا ہوں، دنوں میں آ جائیں گے، آپ کو پتا چلے گا کہ کیسے آ رہے ہیں جلدی۔ اچھا مجھے افسوس اس بات کا ہو رہا ہے سب سے پہلے کہ جو بھی ٹی وی پہ آتا ہے اینکر کوئی بھی بولتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر بلیم یہ لگاتا ہے کہ سر اب یہ بات نہ کریں پلیز، آپ سے آپ کا ہی سوال کروں گی نا، محمود الرشید صاحب سے تو پیپلز پارٹی کا سوال نہیں کروں گی۔ سر ایک بات، 27 تاریخ کو چھوڑیں اینکر کا سوال سنیں، 27 دسمبر کو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی نام کیوں نہیں لیتے؟ سنیں تو ان سے ان کو ڈر لگتا ہے، ان کو جوتے مارتے۔ سر اب کوئی کسی سے نہیں ڈرتا، سب کے بارے میں بات ہوتی ہے۔ نواب حسن صاحب سوال سنیں، 27 دسمبر کو بی بی کی برسی ہے، کیا زرداری صاحب آئیں گے 27 دسمبر تک یا اس سے پہلے؟ انشاءاللہ آصف علی زرداری صاحب آئیں گے، نہیں تو بلاول بھٹو صاحب چیئر کرے گا اور ضرور ہوگا، ساری پارٹی ہوگی۔ آصف علی زرداری صاحب امریکہ جا رہا ہے، مائزہ ایک بات نہیں آ رہا ہے وہ بھی آ رہا ہے، انشاءاللہ ہو سکتا ہے آ جائے، ٹھیک ہے آ جائے، انشاءاللہ آئے گا، ضرور آئے گا۔ اور ٹھیک سے بس وہی باتیں ہو سکتا ہے لیکن مل جائیں گی۔ اور مائزہ ایک بات ایم کیو ایم کے حوالے سے یہ محترمہ کے پارس ایک منٹ پارس یہ محترمہ کے لیے بھی کہا گیا تھا جب محترمہ آئی تھی اور بچوں سے ملنے گئی تھی دبئی، تو سارے لوگوں نے سیاستدانوں نے یہ کہا تھا محترمہ بھاگ گئی پھر نہیں آئے گی۔ محترمہ نے خود کہا میں آ رہی ہوں، محترمہ آئی سب کے سامنے ہے، یہ بھی آصف علی زرداری صاحب آئے گا، ایسے آئے گا، کلندر کی دھمال لے کے آئے گا اور اتنا استقبال ہوگا، سوچ سے زیادہ ہوگا جب بھی جہاں بھی اترے گا۔ ٹھیک ہے سر، زرداری صاحب کو محترمہ سے نہ ملائیں پلیز۔ مائزہ ایک بات جو ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ان کے اس وقت کارکنان اور امیدواروں کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور یہ سب میاں نواز شریف اور اسحاق ڈار صاحب کی یقین دہانی کے باوجود ہو رہا ہے، اور اگر یہ ہو رہا ہے تو ایم کیو ایم کہتی ہے کہ یہ ہماری آزادی سلب کرنے کے برابر ہے۔ ذرا آپ بتا سکتی ہیں آپ نے کیا یقین دہانی گورنمنٹ نے ایم کیو ایم کو کرائی؟ دیکھیں میں نے تو آپ کو پہلے بھی کہا کہ گورنمنٹ نے کراچی کا آپریشن ہے اس پہ کمپرومائز نہیں کرنا، اور چودھری نثار صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم نے اس کو زیادہ تیز کر دینا ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ کراچی نہیں، میں جنرلی بات کر رہی ہوں لا اینڈ آرڈر سچویشن کی، تو پھر اگر یہ بات ہے تو اس پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے، اور ایم کیو ایم اس بات پہ راضی ہے۔ اگر کوئی کرمنل ایلیمنٹس ہیں ان کی پارٹی کے اندر تو اگر ان کو پکڑا جا رہا ہے تو آئی تھنک اس میں کوئی ریزرویشن نہیں ہونی چاہیے ایز فار ایز ایم کیو ایم از کنسرنڈ۔ اور ہم نے ایک گریوینس ریڈریسل جو کمیٹی بنائی ہے اس میں کوئی بھی ایشو آتا ہے اس کو ہم یقین دہانی کیا کرائی ہے، چونکہ یہ اس پہ بہت بات کرے، ہو سکتا ہے میاں نواز شریف صاحب نے سیاسی مصلحت کے تحت یقین دہانی کرا دی اور رینجرز نہیں مان رہی۔ نہیں دیکھیں ہم اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، پھر میاں چودھری نثار صاحب اس طرح کی سٹیٹمنٹ کیوں دیتے کہ آپریشن تیز کیا جا رہا ہے؟ حکومت اس چیز پہ بالکل کمپرومائز نہیں کر رہی ہے۔ وہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں چودھری نثار، غداری کے مقدمے کی بھی بات کی تھی انہوں نے۔ میری بات سنیں، جو کراچی آپریشن کے ریزلٹس ہیں وہ کس کی حکومت میں آئے ہیں؟ میاں نواز شریف کی حکومت میں آئے، پہلے 10 سال کیوں نہیں آگئے؟ کراچی میں امن کیوں ہو گیا ہے؟ کراچی کا عام انسان کیوں کہتا ہے کہ کراچی میں جان سا اکانومی بہتر ہو گئی ہے؟ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں، وہ بہت دیتے ہیں عمران فاروق قتل کیس کے حوالے سے بھی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ ایم کیو ایم ایز اے پارٹی انہوں نے ایگری کیا ہے کہ ہمیں آپریشن سے کوئی اعتراض بالکل کہا۔ اور دوسری بات میں ایک اور بات کرنا چاہوں گی، محمود الرشید صاحب بڑی کنوینئنٹلی کرپشن کی بات کر دیتے ہیں، ان کو اپنی پارٹی کی جو کرپشن جو احتساب ہوا ہے اس کو ذرا جو ہے اسے غور سے سوچنا چاہیے کہ اپنی پارٹی کے اندر جو فنڈز کی خرد برد ہوئی ہے یا جو کرپشن ہوئی ہے پہلے اس کو تو دیکھ لیں، جو کے پی کے میں اتنے ارب درخت لگے ہیں اس کا حساب بتا دیں۔ اور تیسری بات یہ کہ قومی
ये इत्तेफाक फैक्ट्रीज के 5 अरब रुपए का रीसेटलमेंट है। और मैं एक और बात कर दूं, ये जो रिगिंग की बार-बार बात करते हैं, अभी NA-118 का फैसला है, आप पीटीआई को कह रही हैं कि कहाँ रिगिंग प्रूव हुई है? मौका देते हैं, आप क्यों सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं? नहीं, मैं उनको इसलिए मौका नहीं देना चाहती क्योंकि होना चाहिए अपनी बात करने का। आवाम की अदालत में, कोर्ट में इन दोनों को हार हुई है। आप जो है सिर्फ ये लूज करके वापस आ जाएंगे। और थर्ड, इनको बस इलेक्शन में थर्ड पोजीशन नहीं मिली, भारत थर्ड पोजीशन नहीं मिली, ये इनकी पॉलिटिकल पार्टी की सिचुएशन। अच्छा सर, दोनों एक सेकंड प्लीज जरा रुक जाइए सर, समझिएगा। महमूद रशीद साहब सर प्लीज, सर बिल्कुल ठीक है सर, मैं एक बात पूछना चाह रही हूँ। महमूद रशीद साहब कर रही है, महमूद रशीद साहब करप्शन की बात सर, एक सेकंड अच्छी लगती है। महमूद रशीद साहब एक बात, करप्ट लोग ठीक है सर, इसीलिए आपको तीसरी पोजीशन मिली है को भी मौका दें पंजाब में। और सिंध में मेरा ख्याल है आपका नाम और निशान नहीं होना, अभी इलेक्शन होने वाला है। माइजा अभी जो आपने बात की ना, मैं उसका जवाब जरा आसिफ हसनैन साहब से लूंगी। आसिफ हसनैन साहब, आप लोग इतनी तनकीद कर रहे हैं कि यकीन दहानी कराने के बावजूद आप लोगों के साथ जो है वो ज्यादतियां हो रही हैं। सर जरा बताएं तो सही, जब तक बताएंगे नहीं कि हुकूमत ने, नवाज शरीफ साहब ने, इसहाक डार साहब ने क्या यकीन दहानी कराई थी, तो ये फैसला कैसे होगा कि आपके साथ ज्यादती हो रही है कि नहीं? माइजा, पहली बात तो यह है कि जब हमने रैली निकाली तो हमारी रैली के खिलाफ हमारे लोगों की FIR दर्ज कर ली गई, ये कह करके इजाजत नहीं मिली। आज इस शहर में एक रैली निकली तो कहा यह जा रहा है कि जी इजाजत तो नहीं है रैली की, लेकिन अब तक किसी की FIR दर्ज नहीं हुई। दूसरी तरफ हमारे ऑफिसेस पे छापे मारे जा रहे हैं, हमारे कारकुनान गिरफ्तार किए जा रहे हैं, और गिरफ्तारी के बाद पारस गवर्नमेंट ने क्या यकीन दहानी कराई आपको? गिरफ्तारी के बाद जब रिलीज कर दिए जाते हैं तो कोई जवाब नहीं होता। हम यही तो कहते हैं कि आप गिरफ्तार करते हैं, हमें खौफजदा करते हैं और हमें डर है कि आप हमें बैकफुट पे करके कॉर्नर करना चाहते हैं। जहां तक यकीन दहानियों का ताल्लुक है, मैं आपको फिर बताऊं कि जिन लोगों का इस शहर में इत्तेहाद हुआ है वो इत्तेहाद कर रहे हैं जिन्हें खौफ है। यकीन दहानी नहीं बताई आपने करने वाले कि हुकूमत ने क्या कराई है। अगर नहीं कराई तो फिर आप बात ना करें ना कि हुकूमत ने कोई यकीन दहानी आपको कराई है। वो बात तीसरी दफा सवाल कर रही हूँ सर। देखिए, हुकूमत ने अमन अमान की यकीन दहानी कराई थी, हमसे दफातर खोलने के लिए कहा था, हमसे कहा था कि अपनी एक्टिविटीज के, और सिर्फ हुकूमत ने नहीं कराई थी, इदारों ने भी जो है मीटिंग में हमसे यकीन दहानी कराई थी। और जैसे ही हमने अपने ऑफिसेज खोले, हमारा मूवमेंट बना, आप सब ने देखा कि किस तरह हमारे महमूद रशीद साहब लास्ट कमेंट से टाइम खत्म हो गया। महमूद रशीद साहब, जो बात आसिफ हसनैन कह रहे हैं कि इन्होंने रैली निकाली, 8 लोगों की FIR कट गई। सर आज आप लोगों ने रैली निकाली, किसी की भी नहीं कटी, इजाजत तो आपको भी नहीं थी सर, तो क्या ये डबल स्टैंडर्ड नहीं है, इम्तियाजी सलूक नहीं हो रहा? देखिए, मैं ये समझता हूं कि जो क्रिमिनल्स हैं वो इनकी सफ़ों के अंदर हैं, और अगर कोई क्रिमिनल है वो पकड़ा जाता है, उस पर FIR कटती है, तो इन्हें इतनी चीखो पुकार नहीं करनी चाहिए। ये तो मजबूर बनना है, ये सिंपैथी टाइम खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया आपने जिनसे एहतियात किया है, ख्याल रखिएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद बहुत शुक्रिया।